کے سامنے کہہ دیں تاکہ آپ کو تعارف ہو جائے کہ اس راستے پر کیسے بندے کی زندگیاں بدلتی ہیں. یاد ہے ایک مرتبہ کسی ایئرپورٹ پر بیٹھا تھا, کافروں کا ملک تھا, ایک نوجوان دیکھنے میں بہت خوبصورت پرسنیلٹی اپنے ہاتھ میں شراب کی بوتل لیے پیتا ہوا جا رہا تھا. جب قریب سے گزرا اور اس نے اس عاجز کی طرف دیکھا تو 5-10 قدم آگے جانے کے بعد پھر واپس آیا اور ہیلو ہائے کرنے کے بعد مجھے کہتا ہے آئی وانٹ ٹو بی لائک یو. میں نے اس کی طرف دیکھا کہ منہ سے شراب کی بو آ رہی ہے, ہاتھ میں اس نے شراب کی بوتل پکڑی ہوئی ہے. یہ عاجز سمجھا کہ شاید یہ اس وقت اپنے ہوش میں نہیں, پرواز کر رہا ہے, اور اس کو فقیر کا یہ لباس اچھا لگا تو پوچھا کہ آپ کو یہ پگڑی, امامہ اور جبہ وغیرہ اچھا لگا؟ کہنے لگا نو, آئی وانٹ ٹو بی لائک یو, آئی سی سم لائٹ آن یور فیس, میں تمہارے جیسا بننا چاہتا ہوں اس لیے کہ تمہارے چہرے پہ مجھے کچھ روشنی محسوس ہو رہی ہے. دل میں فوراً خیال آیا کہ اے اللہ, ہو سکتا ہے اس کے لیے ہدایت کا وقت ہو. تو اس عاجز نے کہا کہ یو کین بی ایون بیٹر دین می, آپ تو مجھ سے بھی بہتر ہو سکتے ہیں. وہ کہنے لگا اوکے آئی ایم جسٹ کمنگ. سامنے ایک واش روم تھا, وہ نوجوان سیدھا اس میں چلا گیا اور اس نے دیکھتے دیکھتے وہ بوتل شراب کی ٹریش کین کے اندر پھینک ماری اور پھر اس نے اپنا ہاتھ منہ دھویا, کلی کی, فریش اپ ہوا اور فریش اپ ہو کے پھر اس عاجز کے پاس آ کر کرسی پر بیٹھ گیا اور کہنے لگا لیٹ می انٹروڈیوس مائی سیلف. میں نے کہا ٹھیک ہے. کہنے لگا یہ میرا نام ہے, میں نے ٹوکیو یونیورسٹی جاپان سے کمپیوٹر انجینئرنگ میں ایم ایس سی کی ہوئی ہے اور ایک کمپنی کے اندر میں مینیجر کے طور پہ کام کرتا ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ نے مجھے کتنی اچھی جوانی دی, خوبصورتی دی, اور میری جاب بہت اچھی ہے اور میرے آفس میں ادھر ادھر ارد گرد ہر طرف لڑکیاں کام کرتی ہیں. میرا کوئی دن گناہ کے بغیر نہیں گزرتا, مجھے دائیں بائیں کہیں نہ کہیں سے روز گناہ کی آفر ہوتی ہے اور میں ڈیلی گناہ کرتا ہوں. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ میں آپ جیسا کیسے بن سکتا ہوں. پھر کہنے لگا کہ میرے بارے میں یہ سمجھ لیں, آئی ایٹ ایوری تھنگ, آئی ڈو ایوری تھنگ. ان دو لفظوں میں اس نے اپنی پوری زندگی کی ترتیب بتا دی, آئی ایٹ ایوری تھنگ, آئی ڈو ایوری تھنگ. اب ایسی اس نوجوان کی زندگی, اور وہ کہتا ہے کہ جی میں نیک بننا چاہتا ہوں. اس عاجز نے اسے بتایا کہ بھائی توبہ کے کلمات پڑھو اور ایک ذکر قلبی کا طریقہ ہے, یہ عاجز آپ کو بتائے گا کرنا, اس کی برکت آنکھوں سے دیکھنا. وہ کہنے لگا مگر مجھے یہ بتائیں کہ میں گناہ سے کیسے بچ سکتا ہوں, یہ جو میرے آگے پیچھے ہر وقت حور پریاں پھرتی ہیں یہ مجھے گناہ سے پیچھے رہنے نہیں دیتی. اس عاجز نے کہا کہ آپ کے لیے بچنا مشکل ہے, اللہ تعالیٰ کے لیے بچانا آسان ہے. آپ اس عمل کو کر دیکھو, اس کی برکتیں دیکھنا. کہنے لگا ٹھیک. وہیں بیٹھے بیٹھے اس عاجز نے اس کو بیٹھ کے کلمات پڑھائے اور یہی ذکر کا طریقہ سمجھایا اور وہ بچہ بھی چلا گیا نوجوان اور یہ عاجز بھی اپنی فلائٹ پر چلا گیا. 3 مہینے کے بعد اس کا خط آیا
اس عاجز نے اب بھی اس کو اپنے ریکارڈ میں محفوظ رکھا ہے، تو اس خط میں اس نے دو باتیں لکھیں۔ پہلی بات تو اس نے یہ لکھی کہ میں پانچ وقت کی نماز تو پڑھتا ہی ہوں، کبھی کبھی مجھے تہجد کی بھی نماز نصیب ہو جاتی ہے۔ یہ اس نے پہلا پوائنٹ لکھا کہ میں پانچ وقت کی نماز تو پڑھتا ہی ہوں، کبھی کبھی مجھے تہجد کی بھی توفیق نصیب ہو جاتی ہے۔ اور دوسرا پوائنٹ اس نے لکھا، میں اس بات پہ حیران ہوں کہ گناہوں کے سمندر میں رہتے ہوئے میں گناہوں سے کیسے بچا ہوا ہوں۔ اس عاجز نے پھر اس کا جواب تفصیلی لکھا اور اس کو سمجھایا کہ ہمارے بزرگ فرماتے تھے، ہمارے بڑوں کی دعائیں ہمارے گرد پہرا دیا کرتی ہیں، ہمارے بڑوں کی دعائیں ہمارے گرد پہرا دیا کرتی ہیں، دور بیٹھا کوئی تو دعائیں دیتا ہے، دور بیٹھا کوئی تو دعائیں دیتا ہے، میں ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور نئی اپڈیٹس کے لیے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔